कोशिश फरमाएं जो भी करें दिल से करें और तवज्जो से करें, ताकि जो भी करें उसका असर ज़ाहिर हो। अब देखें ना, आपने सुना है कि कभी किसी ने किसी को पूरी प्लेट जहर की खिला के मारा हो? मारने के लिए तो इतने जहर काफ़ी है, लेकिन शर्त यह है कि हो जहर, ठीक है। तो इतना सा जहर तो बंदे की जान ले जाता है। तो कुर्बान करूँ अल्लाह और अल्लाह के महबूब का नाम तो बहुत बड़ा है। लेकिन शर्त यह है कि कोई ले दिल से, कोई ले दिल से, क्योंकि तकाजे नहीं ना हम पूरे करते हैं, क्योंकि पहला तकाजा ये है कि तवज्जो, ठीक है। लेकिन क्योंकि बस जुबान पड़ रही होती है, तवज्जो होती नहीं है, ठीक है। इसलिए कोशिश फरमाया करें जब मस्जिद में आए, जब महफिल में आए, तो पहला काम ये किया करें कि सोचों वाला स्विच बंद कर दिया करें, क्योंकि हमने सोचों वाला स्विच बंद नहीं किया होता, इसलिए हम इधर बैठे होते हैं लेकिन हम इधर होते कोई भी नहीं। तो बाकी पुत्र मुझे नहीं समझ आई कि कोई इस घर में आए और आकर खाली चला जाए, ठीक है। देखिए ना, वो वखरी बात है, हम पता नहीं खुद को क्या क्या समझते हैं और हमने अपने नाम के आगे पीछे क्या क्या लगा रखा है। बाकी अगर कुरान करीम से पूछें तो हमारा हकीकी स्टेटस जो है वो क्या है? या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, लोगों तो ही सारे अल्लाह दे फकीर हो। ये जो कुछ हमने लगाया ये हमने लगाया, बाकी हमारा हकीकी स्टेटस ये है कि हम सारे फकीर हैं। बड़ी देर माँ के सुलभ में रहे, बाप की शर्मगाह से निकले, फिर माँ के रहम में चले गए और फिर माँ की रहम से, ये हमारा हकीकी स्टेटस है। हमारी आंतों में पखाना है, हमारे मिसाने में पेशाब है, हम बोलें तो अक्सर हमारे मुंह से थूक नीचे गिर जाता है, ठीक है जी। बने हम मिट्टी के हैं और रगों में खून गर्दिश कर रहे हैं और फेफड़े बलगम से भरे हुए, ठीक है। ये हमारा हकीकी स्टेटस है। बाकी जो कुछ हम समझते हैं वो हम नहीं समझते हैं, ठीक है। तो वो हमारा हकीकी स्टेटस है कि हम सब फकीर हैं, हम सारे अल्लाह के। लेकिन मैं कहता हूँ कि हम फकीरों के घर भी अगर कोई मेहमान आ जाए, और अगर मेहमान गर्मी का है तो रूह अफ़ज़ा, जाम शीरी, टैंग, लस्सी, कच्ची लस्सी, जूस, मिल्क शेक, जो हमसे बन पाएगा या जो मेहमान की तमन्ना होगी। और अगर मेहमान सर्दी का है, चाय, गर्म दूध, उबले अंडे, केक रस, बिस्किट, पिज़्ज़ा, पैटीज, तो मैं कहता हूँ फकीरा कार कोई आए तो अन्ना कुछ खा के जाए तो बंदा अपने अल्लाह दे कार आए तो खाली रह जाए। लेकिन शर्त यह है कि आए तो सही ना कोई, हम आते ही नहीं कोई, हम अधूरे आते हैं, अद्धे बाहर ते अद्धे बुत ऐथे, ऐ भी किते बाहर ते ऐ भी किते बाहर, इसलिए हम खाली चले जाते हैं। क्योंकि वो एक मिसरा है, अब तो बस बेज़ौके लोग हैं हम सारे के सारे, लेकिन अगर किसी ऐसी जगह चले जाओ जहाँ आज भी कोई बाज़ौक बंदा हो तो ऐसी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। तो मैं उस दिन एक मस्जिद में गया तो वहाँ ये फ़ारसी का मिसरा लिखा था, तो बड़ा मज़ा आया पढ़ के। तो वो लिखा था, ई दरगहे माँ दरगहे ना उम्मीदी नहीं, वो जगह है कि अथू कदी कोई ना उम्मीद गया। मज़ा आ गया। अला उर्दू भी लिखी थी नीचे, ई दरगहे माँ दरगहे ना उम्मीद, क्योंकि साहब आले सुन्नत में तरबियत का फुकदान है, ठीक है जी। हम हीर रांझे से आगे जा ही नहीं सके, हमें 77 साल होने को आए, बस लैला फड़ ली असी ते मजनून भी चढ़न रहे थे, और क्योंकि तरबियत का फुकदान है हम समझा ही नहीं सके। इसलिए ये लोगों के नज़दीक सिर्फ मसीत है, मुँह डिंगा सा करके हम कहते हैं कित्थे गया है मसीते, कित्थे चलना है, मसीते चलना, मुँह डिंगा करके हूँ नहीं आया, बस साढ़े लिए है कि ये मसीत है। बड़ा बड़ा हज़रत साहब जिद्दत आ गई है, आपका सेंटोरियस बन गया है, आपका गीगा माल बन गया है, जो ये दावा रखते हैं कि A to Z साढ़े को सारा कुछ जी मिलता है। गीगा वाले सेंटोरियस वाले पुठे भी हो जाए लत्तां उत्ते ते सिर थले कर लें, लेकिन फिर भी कोई ऐसी जगह नहीं बना सकेंगे जिथे सारा कुछ जी। अगर कोई बेचैन है तो गीगा वालों के पास सुकून मिलता नहीं है, अगर कोई बीमार है तो सेंटोरियस वालों के पास से शिफा मिलती, अगर कोई बे औलाद है तो गीगा वाले उसको औलाद दे सकते। वैसे मुझे नाम नहीं लेना चाहिए था, लेकिन बस वो कैफियत में निकल जाता है मेरे मुंह से। तो ऐसा कोई नहीं बना,
کہ جو سارا کچھ ہی دے سکے. لیکن حضرت صاحب یہ جس جگہ ہم بیٹھے ہیں نا یہ واحد وہ جگہ ہے جہاں سارا کچھ ہی ملتا ہے. جہاں شاید یہاں سارا کچھ ہی. لیکن جے کو لین والا ہوئے تو جے کسے نو لینا آندا ہوئے جے کسے نے کسے کل بہ کے لین دا ول اتھوں نہیں رسا کدی کوئی خالی درگاہ ماں درگاہ نو. کیونکہ پتر پہلی گال تو مانگتے نہیں اور اگر مانگیں بھی تو بے یقینی سے. اور پہلے ہم نے 10 چور دروازے سوچ رکھے ہوتے ہیں. جی اللہ پاک نے نہ سنی تو پھر سود تے ہے ہی ہے نا. جی اللہ پاک نے نہ دیتا تو پھر رشوت تے ہے ہی ہے. جی نہ کوئی گل ہوئی ہم نے پہلے 10 پتر سارے دروازے بند تے اتھے این جانا ہے تے پھر آ کے کی کہنا ہے جو میاں محمد بخش صاحب نے کیا سی کہ در تیرے تے میں اڑیاں کر یہ ایسے نہیں اڑی کرنی تو کرنی کتنے ہو جاؤ گے. باقی کہڑا اڑی اڑی چلتا جی کہنے اٹھ بھائی ہے تم اور کتنے کرنی اڑی جا کے. دیکھو نا اگر اللہ کا تعارف بھی ہمیں ہمارے بڑوں نے کرایا تو ماں کی محبت کے حوالے سے کروایا. فرمایا جویں تیری ماں تیرے نال محبت کر دی وہ نالوں کئی گنا زیادہ تیرا اللہ تیرے نال محبت کردا ہے. در تیرے تے میں اڑیاں کرساں تے کیویں اڑیاں کیویں کرنی تے جیویں بال ایانا ایک نکی جئی زد کر بیٹھی. اور کمال دیکھو حضرت صاحب ہے مذکر لیکن سیگا اپنے لیے مونس دا بولے اور نیویں ہو گئے اللہ کے. کیونکہ پتر پہلی گال تو مانگتے نہیں اور اگر مانگیں بھی تو بے یقینی سے. اور پہلے ہم نے 10 چور دروازے سوچ رکھے ہوتے ہیں. جی اللہ پاک نے نہ سنی تو پھر سود تے ہے ہی ہے نا. جی اللہ پاک نے نہ دیتا تو پھر رشوت تے ہے ہی ہے. جی نہ کوئی گل ہوئی ہم نے پہلے 10 پتر سارے دروازے بند تے اتھے این جانا ہے تے پھر آ کے کی کہنا ہے جو میاں محمد بخش صاحب نے کیا سی کہ در تیرے تے میں اڑیاں کر یہ ایسے نہیں اڑی کرنی تو کرنی کتنے ہو جاؤ گے. باقی کہڑا اڑی اڑی چلتا جی کہنے اٹھ بھائی ہے تم اور کتنے کرنی اڑی جا کے. دیکھو نا اگر اللہ کا تعارف بھی ہمیں ہمارے بڑوں نے کرایا تو ماں کی محبت کے حوالے سے کروایا. فرمایا جویں تیری ماں تیرے نال محبت کر دی وہ نالوں کئی گنا زیادہ تیرا اللہ تیرے نال محبت کردا ہے. در تیرے تے میں اڑیاں کرساں تے کیویں اڑیاں کیویں کرنی تے جیویں بال ایانا ایک نکی جئی زد کر بیٹھی. اور کمال دیکھو حضرت صاحب ہے مذکر لیکن سیگا اپنے لیے مونس دا بولے اور نیویں ہو گئے اللہ کے. نہیں منگنی بہت نے تیرے کو مجھے پکا کہے گا کہ میں نہیں منگا گا لیکن میں جا کے وہ ریڑی پھڑ کے شیواں پان لگ پا وہ جانا ہے حضرت جی وہ گڈیاں نا واہ بھی سر تر کے لے تو ردو آندا تو نہ ابراہیم تو کر کے کیا سی میں تر جائے گا واپس گڈیاں رکھ کے کی کرتا ہے سیدھا تھلے لیٹ جاتا کہتا ابا لے کے دے گا تو جانا ہی جانا میں بھی ہوں سارے لوگ ویختے ہوں لوگوں کو نہیں پتا گھر ڈھیر گڈیاں پہ لوگ یار مشبائی صاحب کو گڈی چلا بندے نے بچے گڈی نہیں لے گئے میں میری عزت کا فلودا نہ کٹ چل لے جنیاں لینیاں نہیں جا میں اڑی وہ کول سیکھی اڑی پتر اللہ ہے ساڈا ایڈے مان نہ منگو یار پتر جڑی اسی کو شے منگنے کوئی ہے بھی انج دی نہیں ہے. اللہ ساڈے لیے تو پتر انہیں ایک اور تحفہ رکھیا سی لیکن دکھ ہے کہ اسی اس تحفے دے اہل ہی نہیں بن سکے. پیسہ پتر ایڈی کیڑی شے ہے میرے مالک نے مکیش امبانی نو ڈھیر دے جڑے تینوں نہیں دے گا میرے مالک نے بل گیٹس نو ڈھیر دے چھڑے دوئے نہیں من دے. ایک رام لکشمن دا منن والا ہے اور دوجا جدے لیے اسی ہر نماز سے کی کہنے غیر المغضوب اللہ دے رستے تے نہ چلائیں جنہ تے تیرا غضب ہویا. اور علماء بیٹھے نے مغضوب تو مراد یہود نے مالک نے بوئے کھول چھڑے تینوں مینوں نہیں دے گا کوئی نہیں یہ کیڑی ہے شے اللہ تاڑے میرے لیے تے مالکاں نے ایک اور تحفہ رکھیا سی لیکن اسی اس تحفے دے اہل بن سکے اور وہ تحفہ کیڑا سی وہ سی تحفہ بے نیازی دا تحفہ جڑا اللہ اپنے دوستاں نوں دیندا ہے تے شے ہی کوئی نہیں ہے تے مالک نے بھی نہ کینوں کینوں دے چھڑیا. اس لیے جدوں بھی اتھے آؤ
مسیت اللہ دا کر اور پھر جو چاہے لے کے جاؤ صرف سیکھ لو وال کسی کلو وال یہ حضرت جنید رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ بغداد شریف میں نا قتل ہوا. اب ہم میں ہزارہ فرق ہیں شکلاں وکھریاں داڑیاں دے سٹائل وکھرے وال وکھرے چیر وکھرے جی کسی نے ٹوپی پائی وہ بھی وکری وکری جی کسی نے پگ بنی وہ بھی ادو سارے ایک جے دستے سن وہ 4-5 رنگ ہوں سن سارے. اس لیے جس شخص نے قتل کر کے بندے کو بھاگتے دیکھا نا انہیں جدے جدے لکے آنا کیونکہ بندے سارے ایک جے دستے سن وہ سارے پھڑی گئے. ٹھیک ہے جی وہ ایک پھڑ کتا ہوئی جو اس وقت بغداد میں مسافر تھا جی میں حالانکہ میں مسافر تے نہیں میرا تے اپنا گھر بھائی عبدالجبار نے بھائی سرفران جی میں ہوں مسافر کہاں تے پھر گل غلط ہی ہے نا کیونکہ انہوں نے کدی مینوں اے نہیں ہون دیتا کہ تو مسافر ہے تے اللہ میرے انہاں کراں سلامت رکھے. اور ایسا پیار ہے میری پھر 4:30 بجے دی فلیٹ ہے لیکن پیار ہے یہ میرا پیار مینوں میری بچیاں دی امی کہندی ہے تہاڈی بھی سمجھ کوئی نہیں آتی سویرے تہاڈی فلائٹ ہے کوئی مینوں دسو بیگ 'چ کی رکھنا ہے کی نہیں رکھنا. میں کہ وہ میرا گھر ہے انجدا ہے کہ میرے کو پیار ہے نا جی پھر پیار دا بدلہ پیار ہے پھر پیار دا بدلہ پیار ہے. اللہ نے سلامت رکھے اللہ نے سلامت رکھے اللہ نے سلامت. تو وہ ایک حضرت صاحب وہ بھی پکڑا گیا جو بغداد میں مسافر تھا وہ بھی دھر لیا گیا. وہ بندے نے کہا جی یہ بھی انہیں نہیں لگتا ہے. اب ہوا کیا میں مختصر کرتا ہوں تاکہ جو 1-2 بات کرنی ہے کر لیں. وہ رات تک نا وہ جو 19 تھے بغدادی کسی کا جاننے والا مسافر جاننے والا ضامن ہاں جی وہ آیا اور لے گیا وہ کل ہی رہ گیا. پھر اور ظاہر ہے اس کو پتا تھا کہ مجھے چھڑوانے میں آنا کسی نے کوئی دروازہ انہیں پتا ہی میرے لیے ایک ہی دروازہ ہے اور اللہ کا دروازہ ہے وہ اللہ دا. باقی اور میری ہوں کسی نے سننی کیونکہ پچھلے نو پتہ ہی نہیں کہ میں بغداد لنگدا پھڑکتا نا مینوں کنے چھڑانا. انہیں پھر سر رکھیا سجدے چ عرض کردا ہے اللہ تیری شان عالم الغیب والشہادہ تو سب جاننا ہے کہ میں قتل کیتا نہیں ہو سکتا ہے جڑی 19 ٹر گئے کوئی قاتل ہوئے یہ تو ہی جاننا ہے لیکن کسی دا میتی سفارشی جانن والا ضامن آیا لے گیا. یا اللہ میرا تو بغداد کوئی نہیں اس لیے میرا حمیتی بھی تو میرا سفارشی بھی تو میرا جانن والا بھی تو میری ضمانت بھی دینی ہے تو. سر سجدے اکھاں چتھرو بار بار کس طرح ہو سکتا ہے بندہ اڈے درد نال اپنے اللہ نو پکارے اور اللہ دی پکار نہ سنے کس طرح امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء. کہتا کون ہے جو تسی اضطراب چوں پکار دے اور پھر تہاڈی پکار سو کون ہے اللہ ہے. وہ امام حسن بصری گفتگو فرما رہے تھے لوگوں کی تربیت پہ کرنا پردہ لگ گیا ادھر بیبیاں بیٹھی ہیں لیکن بیبیاں بھی کون نے جڑیاں یا صحابیاں نے یا جنہاں نے صحابہ نو دیکھیا ہے صحابیات نو دیکھیا وہ بیٹھی ہیں. امام حسن بصری گفتگو کر رہے ہیں. آپ نے فرمایا لوگو اپنے اللہ کے در رحمت پہ دستک دیتے رہو ایک وقت آئے گا وہ اپنا دروازہ تمہارے لیے کھول دے گا. ادھر سے کما جی بولی انہوں نے کہا حسن آج نئی بات ہی سنا دی. آپ نے فرمایا اماں جی کی ہوئے آپ نے فرمایا تو کہہ رہا ہے کہ اللہ کے در رحمت پہ دستک دیتے رہو ایک وقت آئے گا وہ اپنا دروازہ تمہارے لیے کھول دے گا. وہ حسن مجھے یہ تو بتا اس نے دروازہ بند کب کیا ہے انہیں بند کتے کو لکھیا ہے کہ 4:30 بجے تو بعد اللہ نے پکارنا نہیں یہ تو سنیا کہ 12:30 بجے تو بعد اللہ نے پکارنا جیڑے ویلے مرضی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. لیکن پکار اپنے اللہ نے رانگ وے تے نہ جا اپنے جو ہے مانگ اپنے اللہ کو رانگ رستے تے جا نہ. وہ سافر دریائے رحمت آیا جوش میں اور ظاہر ہے جی ایک سلسلہ ہے اور ہر کام اسی سلسلے کے تحت ہوتا ہے. ہارون الرشید کا زمانہ خلافت تھا بادشاہت کا دور تھا اور ہارون اپنے پلنگ پہ لیٹا ہے اور اس کا پلنگ نہ ہلا
اور ہارون مارے خوف کے اٹھ بیٹھا. اس نے سمجھا شاید زلزلہ آ گیا، لیکن کوئی زلزلے کے آثار نہیں. کان میں آواز پڑتی ہو ہارون تو ستا پہ آئے، ساڈا بندہ رو رو کے پکاردا پیا ہے، جا جا کے انہوں چھڑوا. ہارون مارے شوق کے بھاگا، کون ہے وہ جدلی میں اٹھایا گیا، نہ سر پگ بنی نہ پیری جتی پائی. جا کے قید خانے دا دروازہ کھلوایا، کیا سارا منو کھاؤ. اب جس وہ کھولے نا کوٹھڑی کو تو کوئی اس وضع قطع کا بندہ نظر نہ آئے کہ جس پہ ولایت کے آثار ظاہر ہو. جڑا کو خلیے تو ولی لگے، سارے ہی میرے ورگے لگن حضرت جی. وہ پھر چیک کیتا لیکن بندہ کوئی نہیں. وہ کیونکہ وہ ٹر گئے تھے سن سارے، انہوں نے سمجھے سارے ٹر گئے. بندہ ملیا کوئی بھی نہیں ہے، بڑا مایوس ہو کے جائے پیا. جب اس کی کوٹھڑی کے سامنے سے گزرا نا تو کنے واز پہ گئی ہے، ربا تو جاننا ہے میں قتل کیتا نہیں. ماشاء اللہ. آجے آواز زندہ اللہ. ہاں جی وعلیکم السلام. آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ آپ کو سلامت رکھے. اب جب وہ گزرا نا وہ کوٹھڑی کے سامنے سے تو کان میں آواز آ گئی، تو جاننا ہے میں قتل کیتا نہیں. جڑے 19 ٹر گئے ہو سکتا ہے کوئی قاتل ہوئے، لیکن کسی دا میتی سفارشی جاننا ضامن آیا لے گیا. ہارون بار کھلوتا سن رہے، یا اللہ میں تے مسافر ہاں، میرا کوئی جاننے والا نہیں، اس لیے میرا جانن والا بھی تو، میرا میتی بھی تو، میرا ضامن بھی تو، اور میرا سفارشی بھی تو. ہارون سمجھ گیا یہ دل اٹھایا گیا. انہوں نے کہا دروازہ کھولو. دروازہ کھولیا، سجدے تھی روئے پیا، مجھ چوک کے نال لایا اور کہندہ ہے وہ بڑا ہی ڈاڈا ہے، بادشاہ ہی ستا ٹھوا لے. وہ بڑا ہی ڈاڈا ہے، وہ بادشاہ ہی ستا ٹھوا لے. واہ تیرے دواری واری جاؤ، چل میرے نال. اس کو لے گیا. کیا ان سو جا، پھر ملاقات فجر چوئے گی. فجر کٹھی پڑی، وزیر کو بلایا، کیا نو تو آؤ، سونے کپڑے پاؤ اور میرے دربار لے کے آؤ. اور دوسرا کام یہ کرو کہ پورے بغداد میں آج اعلان کرواؤ، آؤ آ کر اپنی آنکھوں سے اس شخص کو دیکھو جس کی ضمانت خود اللہ نے دی ہے. آؤ اس کو دیکھو جس کی ضمانت خود اللہ نے. پتر کوئی واز تے مارے ہو تو بادشاہ بھی ستے ٹھوا چھڑ دے ہوں نے پھڑ کے، کوئی واز ہی نہیں مارا. بے یقینی کہ مارے لوگ پورے یقین وہ اللہ ہے ساڈا، وہ ساڈا مالک، ساڈا خالق. میں کہ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں کچھ سکھا سکوں. میرا ابراہیم میں تو بڑا کچھ سیکھا. میں ادھر سفر سے گیا تھے، جیسے میں گلی میں انٹر ہوا نا تو رون دی آواز پئی آئی. تے سارے اپنے واجے دی پچھان ہوندی ہے کہ ساڈا ہی واج رہا ہے. میں سمجھ گیا کوئی گڑبڑ ہوئی. میں نے جا کے دروازہ کھولا، وہ دی ماں اس کو لے کے نہ ہو چکا. میں نے جاتے پوچھا میں پیناڈول، میں کہا بروفین، میں سمجھ گیا کہ ہسپتال جانا. ہم لے گئے، مختصر کریں بات ختم کریں. ڈاکٹر نے چیک کر کے کیا دیکھا وہ ابراہیم صاحب اٹھ کھلوتے، ان اگے پہ ہوئے پیچھے ماں آئی، اور انہوں نہیں پتا کہ نماز پڑھ رہی نہیں تھے منو چک سکتے نہیں. وہ کدی میرے حال آئے کہ منو چک، کدی ماں وال جائے کہ منو چکے کوئی. اور چارپائی بھی کافی اونچی، اگر گرتا تو جان تک جانے کا خطرہ تھا کیونکہ تھلے فرش پکا سی ٹہلنا سا. اللہ شریعت اجازت دیتی تھی کہ بچہ ہے چھوٹا جہا پھر پڑھ لے نماز دوبارہ، لیکن اندر دا جالی صوفی جاگ پیا. انہوں نے کہا بھئی تیرا امتحان ہے. بلا تیرا انہوں نے آج تک داخلہ ہی نہیں دیتا تو تیرا امتحان کتوں آ گیا. منہ نہ متھا جن پاڑو لتا، خوش گمانیاں ساڑیاں. مینوں انہوں نے داخلہ اج تک نہیں دیتا ہے. میں کہا جا ہر باری انٹری ٹیسٹ میں فیل ہو جانا. ٹھیک ہے جی، تو میرا امتحان آ گیا. میں نے نماز توڑی، لیکن جڑی پیچھے کھلوتی سی وہ کی سی، وہی ماں، وہ دے کو نہیں رہا گیا. انہیں نماز توڑ کے نصیب نے نہ لا دے. تو انہیں دیر سلام میں بھی پھیر ہی لیا سی. پھر میں بڑا رویا. میں کہا مولوی سلیمان ایتھے بچہ روئے تے ماں نماز توڑ کے سینے نہ لا لیندی.
وہ چلیا جے تو دے اگے روئیں گا تو پھر وہ کی کرے گا؟ یہ روندے کوئی نہیں ایسا ہے۔ در تیرے تے میں اڑیاں کرساں، بڑی لے کے جانا، در تیرے تے میں اڑیاں کرساں، جیویں بال ایانا، ایک نکی جی زد کر بیٹھی میں خالی نہیں جانا۔ کدی کوئی منگے تو صحیح اپنے اللہ کو لڑے، لیکن کیا ہے پتر اسی ایتھے پھنس گئے، نہیں ایتھے آؤ، گل ایتھوں ہی بننی ہے۔ اس لیے سب پہلا کام یہ کیا کریں جب یہاں آئیں تو سوچوں والا سوئچ آف کر دیا کریں، باہر سے رابطہ ختم، رابطہ صرف پھر اللہ دی ذات نہ، اے او دا کار ہے، ایتھے او دا سب تو بہت بھی دیون تے پھر امام صاحب کی کہنا دے، پھر امام صاحب کی کہنا دے، جنہاں دا کام ہی ہے پیچھے نماز بھی پڑھنی ہے تو باہر نکل کے اپنے امام صاحب دیاں بدخوئیاں بھی ہیں۔ اللہ قرآن کہہ رہا ہے وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، بدخوئی تو پتر کسی عام شخص دی بھی نہیں کرنی چاہیے، وہ کہتا بد نصیب ہے جڑا اپنے امام دیاں بدخوئیاں کردہ باہر جا کے۔ اس لیے ہمارے نمازیوں کو رنگ ایتھے دے ساتھ کچھ 4 دن بندہ کسی شخصی، کسی بیوروکریٹ یا کسی بڑے افسر کے گھر آنا جانا شروع کر دے نا، یا لوگ اس کو 2-4 بار اس کے ساتھ دیکھیں تو اس کا محلے میں بڑا ٹور ٹپا بن جاتا ہے، ہم نہیں ہو دے نال بینڈ کھلونے، سانو 15-20 سال ہو گئے نہیں اتھے آندے ہیں، ساڈا ٹور ٹپا کوئی بھی نہیں بنیا۔ وجہ کیا ہے کہ صرف وہ کڑدا نہیں سانو، باقی پتر چوپی چنگی ہے ساڑھے۔ میں نے 6-7 سال ادھر ڈیوٹی دی ہے مسلح پہ، اور بڑی ڈھاڈی ڈیوٹی پیرا نے کروائی میرے کو، اذان میں آپ پہ کہنی ہوں سی، ٹھیک ہے، سانہ میں ہی 5 کہنی ہے، تو پھر سنتوں پہ بھی بڑی سختی تھی، وہ بھی پڑھنی ہے نا، اور پڑھ کے میں مسلح سے بہ جانا تھا، اور پھر میں نمازیوں کا آنا دیکھتا تھا، وہ میں حیران ہو جانا ہے اے اللہ دے گھر ہی آ رہے ہیں، جننے کے رسا مونڈے چوڑے ہو سکتے ہیں کیتے دے نے، اور باہروں آندے ہیں تون چ 1 فٹ دا سریا بھی پا لیا دا، تے آن کتے ڈرے رہے، یہ تو شکر کرو ایسا سانو کٹدا نہیں ہے، جتے نام لے کے ٹھائے چل سلیمان نکل، تینوں تے ساڈے گھر آندے عذاب نہیں آئے کوئی، یہ تو شکر ہے سب کٹدا نہیں سانو۔ حضرت مالک دینار، مالک بن دینار، روز مائے مالک بن دینار پیدا کرتی، کیونکہ اگر میں آپ پہ کوئی گفتگو کروں گا تھوڑا ٹائم اور لگ جائے گا، کمال شخصیت ہے۔ لکھا حضرت مالک بن دینار حج کے لیے چلے تو لوگوں نے نا سواری پیش کی تو آپ پیدل ہی ٹر پائے، لوگوں نے عرض کی تھی حضور بہت دور ہے، ایڈا طویل سفر ٹر کے کرنا ہے، فرمایا بس دعا کرو پہنچ جاؤں، میں نہیں سواری تے بیٹھنا۔ انہوں نے کہا حضور سواری پہ بیٹھنے پہ کوئی شرعی قباحت؟ میں نہیں جائز ہے۔ عرض کی تھی حضور پھر کیوں نہیں بہ رہے؟ تو رو گئے، رو کے کہتے ہیں لوگو تم ہی بتاؤ، اگر بھاگا ہوا غلام، اگر بھاگا ہوا غلام، اگر ایک بھگوڑا غلام اپنے مالک سے صلح کرنے جائے تو اس کو چل کے جانا چاہیے کہ پروٹوکول کے ساتھ سواری پہ جانا چاہیے؟ لیکن ہم ایسی سوچوں سے محروم، اسی اللہ دے کار ہیں جانے ہیں جویں اسی پتہ نہیں کی اللہ میں نے بتایا ساڈا حقیقی سٹیٹس کی ہے، یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، لوگو تسی سارے اللہ دے فقیر ہو، باقی جو کچھ لایا ہے پتر اسی آپ ہی لایا ہے، اور وہ کوئی حقیقت نہیں۔ میاں صاحب نے تو کہا بھی نہیں، فرمایا جس نے اچا نام رکھایا تے چولے دے وچ سڑیا، نیواں ہو کے لنگ محمد تے لنگ جاویں گا اڑیا۔ اچا نا ہودا جی، اچا نا اقبال سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکم سب اس کے لیے باقی بتانے آزری ہے۔ اسی آزر دے بوتا آج بھی ٹوٹے، کل بھی ٹوٹے، پرسوں بھی ٹوٹے، رہنا نہ ہو دائی ہے درست اوہی دائم، اوہی قدیم، اوہی حی، اوہی قیوم، اوہی احد، اوہی واحد، اوہی بے نیاز۔ اسی کی ہیں، اسی
ਐਵੇਂ ਬਸ ਮਾਲਕਾਂ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਲਾਹ दिल लिया। वाह भाई वाह, कमाल हो गया, ठीक हो गया। वो मामला नहीं सरिया बारी का मुंडे की एक नसिया गुलाम अपने रब की बारगाह जा रहे है। सब कदी फकीर बन के आओ तो सही, फिर मालक तुहानू बादशाहियां दे के टोरेगा। क्योंकि दर गए मां दर गए नौ, इत्थे आया कोई खाली गया। लेकिन तू सवाली बन के आया कितों है? तू तो आप ही पता नहीं की बन के आन डे सवाली की रदरस नीवा हो के लंग मुहम्मद ते लंग जावेगा जिसने उच्चा नाम रखाया। उच्चा नाम सुभान रब्बी अल्लाह, उच्चा नाम सुभान रब्बी अल-अज़ीम, उच्चा नाम होदा। सब्बिह इस्म रब्बिकल आला, उच्चा नाम होदा। हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिक अल कुद्दूस अस्सलाम अल मुमिन अल मुहैमिन अल अजीज अल जब्बार अल मुतकब्बिर सुभानल्लाहि अम्मा युशरिकून। उच्चा नाम मैं मिट्टी, मैं लहू, मैं थुक, मैं पखाना, मैं पेशाब, मैं खंगार, मैं सुफरा, मैं सौदा। उच्चा ना पुत्रा हो जाए। इसलिए जिदू पुत्र इसकार आई हो, बड़े अदब न आई हो और फकीर बन के आई है, फकीर बन के आई है। फिर जो लैके जाना जो लै लियो इतों। तीन दर गए मां दर गए नौ, इथू कदी कोई खाली गया। इसलिए पुत्र कह जो छड़िया कि पिछे ऐस, तो पुत्र पिछे ही रहो, फिर अगे कानू लगते, फिर अपनी जुबाना बंद करो। अल्लाह हमें भी बड़ी एहतियात की जरूरत है। हर उस काम से बचें जिसकी वजह से आप कुछ परेशान हो। ये पुत्र इंसान है, फिर ये को हो जाए तो पिछे ऐसे ताकि कोई रंग लगन सन। इसलिए इमाम साहब इच बोले, क्योंकि पुत्र आले सुन्नत में इस पे काम भी कोई नहीं हुआ। आले सुन्नत में 95% काम जो है ना वो अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून पे कर दिया गया। 95% और वो भी अद्धा, वो भी पूरा कीता सी। शान विलायत बयान हुई है आले सुन्नत में, लेकिन मयारे विलायत बयान हुआ आयात दो, एक च शान विलायत, एक च मयारे विलायत। अगे मयारे विलायत अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। जड़ा वली होएगा वो ईमान वाला भी होएगा, जड़ा वली होएगा अल्लाह को डरने वाला भी होएगा। क्योंकि अद्धी बनाई फिर असी हज़रत साहब 10 साल बाद नहाण वाले कपड़ियां तो बगैर जिन्हें को इन्नी बो आती सारे वली बना जड़े सी। और फिर आले सुन्नत उसका खमियाजा भी भुगत रही है, फिर आले सुन्नत उसका रिजल्ट और नतीजा भी देख रही है। असी हज़रत साहब अगर पूरा काम हुआ होता तो कम अज कम 80% दुकाना बंद होनी, 80% दुकाना ताले लग जाने। लेकिन असी काम अद्धा किया। शान विलायत दबा के बयान हुई, लेकिन मयारे विलायत बयान हुआ। इसलिए अब चुप पड़ी गई और वो कुछ देखना पड़ रहा है, ना आप कुछ कर सकते हैं, बस चुप करके अब तमाशा देख रहे हैं कि ये हो अब क्या रहा है और क्या क्या अभी होने का। इसलिए पुत्र ध्यान रखना, जड़ा वली होएगा वो ईमान वाला भी होएगा, और जड़ा वली होएगा वो अल्लाह को डर। और आज तशरीफ नहीं ले आए है, अगर बैठे होंगे तो अज मैं हिम्मत करके क्या ही छड़ना ही, जो वली वेखना जिते बाबा वेख लो। साढ़े साईं साहब है, मैनू बड़ी सी, मैं राती फ्लैक्स देखी, मैं बड़ा खुश होया। शाह जी मिटिया को सिर सुट के बह रहे, कोई शो ही नहीं कराया कि मैं भी पीर हाँ। और माठा पीर नहीं, हाजी अब्दुल जब्बार का पीर हाँ। जिन्हें हाजी अब्दुल जब्बार पढ़िया माठी क्या होएगा।
सोहना पढ़िया पूरा तिहाड़ इंशाअल्लाह रंग वेखो किवें चढ़दे ने, लेकिन वो बह रहे ने, वो रह ही निशानी खड़कदे ते खाली भांडे भरिया खड़कदा वो खड़कन लई हुंदा ही कख नहीं, वो भरिया हुंदा सारे पासे। ये खालियां दा काम है खड़कना, कदी ऐसे ते कदी वैसे ते कदी ये ते कदी वो जिहड़े खाली हुंदे ने उन्हां नूं सारे लैणे पैंदे ने इधर उधर दे, जिहड़ा भरिया हुंदा उहनूं सारा लैना। भरिया भांडा आपे ही पिया बोलदा है मैं भरिया दा भरिया भांडा है जैनवन अल्लाह दा वली कमाल ने। और इस तरह के लोग हूँ नायाब हो गए। इस तरह के लोग पुत्र हूँ देखो ना 100 साल पहले मियां मोहम्मद बख्श साहब ने क्या थेल कामा रंग ले पर पुत्र जुबा बाजारों 2-2.5 हज़ार का आंदा जिहड़ा मर्जी लैके पा ले, ये पग धड़े इत्थों ही लभदी है जिहड़ा मर्जी लैके बन लवे, इहदा की ताल्लुक वलायत दे नाल है जी। हथेला कामा रंग ले पर ते बन बन बहंदे मोर, वेख के ते तक के हाथ फड़ी मत निकलू कुछ होर, क्योंकि पुत्र चिश्तियां दा वेड़ा है ते ना बंदा ख्वाजा गरीब नवाज की गल करे तो सोहना नहीं लगता, सोहना नहीं। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज बाबा साहब खुद कहते हैं कि मैं पहले मुरीद होने के लिए ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में गया, और हजरत साहब ये वो दौर था जब पीरी मुरीदी अपने असली रंग पे मौजूद थी 100%। उन पीरी मुरीदी अपने असली रंग च मौजूद, उन पीरी मुरीदी का दे लिए वीज़ा लग जाए, कोठी लभ जाए, उहदा लभ जाए, सीट लभ जाए, मुंडा हो जाए, उन पीरी मुरीदियां ना कमा नहीं। पहले पीरी मुरीदी च यह गल्लां हुंदियां नहीं सन, पहले पीरी मुरीदी च गल्लां हुंदियां सन लेकिन माइनर जी। वो बाबा साहब कहते हैं कि मैं अजमेर शरीफ गया, कहने जो पहुंचे वेखो ना एवें ढोल आ गई पिछे, एवें पिछे ढोल आ गई, लेकिन कहते हैं हजरत ख्वाजा गरीब नवाज बैठे दे ने, लेकिन ढो एक खुशक दरख्त ना लाई, तना है दरख्त भी नहीं तना है, वो ढोल आके ना अखां बंद करके बैठे, दुनिया सामने बैठी है। बाबा साहब कहते हैं मैं भी बैठ गया, लेकिन दिल च बार बार एक ख्याल पिया छाला मारे, और ख्याल की सी फरीद पाक पतन तू इन्नी दूर आया लेकिन टाइम ही जाया किया ही, ये किस तरह वली हो सकता है। दरख्त ना ढोल आए और दरख्त खुश्क रह जाए, लड़ाई लेने आया है, तू बंदगी सीखने आया कि तू रब से लड़ाई लेने आया। कभी खानकाहों में बंदगी सिखाई जाती थी, कभी खानकाहों में अल्लाह की तरफ बुलाया जाता था, लेकिन उनकी ये मैं हर को बोलांगा मेरे पीछे भाई मिसबाई साहब, उनकी ये मेरी पग, मेरी मुछ, मेरी दाढ़ी, मेरी लैंड क्रूजर ते मेरा जुब्बा ते मेरा पुत्र ते मेरा आस्थाना ते मेरी खानका, पहले मेरा कुछ नहीं सी हुंदा, बस तू ही तू है। पहले अपना आवाज है ही दई जाती भाई आ जाओ भाई गड्डी मदीना जा रही है, लेकिन फिर करते की ने पवांदे अपने आस्थाने ते ने फिर गड्डी मदीना लैके गए, गड्डी मदीना भाग गई, उत्थे पे पवान डे ने पीसा मदीने नहीं गड्डी जानी, ओए मेरी पग वेखो तुसी चलने आप पे होनी, फिर थोड़ी देर पीर साहब गड्डी मदीना नहीं जानी, जुब्बा वेखो ना मेरा जरा चलने आप ही होनी, पीर साहब गड्डी मदीने नहीं जानी, वो मेरा साहबजादा वेखो जरा, इस पासे कौम लाई है सी, लेकिन आवाज की लाई सी गड्डी किथे जानी है। और साहब मैं तो फिर नरम हूं, इकबाल नरम नहीं रहा, इकबाल बोलिया फट गया इकबाल, और इकबाल आज से 100 साल पहले कहता है क्यों खालिको मखलूक में हायल रहे पर्दे, ये तेरा मुरीद अल्लाह वास्ते होया सी कि तू रब दा रस्ता वखाना है, और तू इनू अपने पासे पा बैठा है, अपनी कुछ चू बाहर नहीं जान देन दिया। क्यों खालिको मखलूक में हायल रहे पर्दे, पीराने कलीसा को कलीसा से उठा दे। और ऐसा मैं बहुत आगे नहीं जावांगा, बाकी डर डुर मैनू किसी का भी नहीं है, वो पिया मैं कहता रहना मगर डर लगता, जिदन सानू डर लगना आया असी चूड़ियां पा लांगे तो घरों बाहर आना चढ़ चढ़ांगे, फिर असी ऐसी लिहाज कर देने। आज हजरत साहब ये लोग अल्लाह से इतनी दूर चले गए हैं, हम लोग इतना अल्लाह को भूल चुके हैं, जो मकसूद है, जो मौजूद है, जो मतलूब है, जो मशहूद है। मैनू हजरत साहब 19 साल हो गए ने, इत्थे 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 19 साल मैनू स्टेज ते हो चले ने, किबला बैठे ने, हजरत बैठे ने, हजरत बैठे ने, हजरत बैठे ने,
حضرت بیٹھے نے میری گل دی تصدیق کرنگے انشاءاللہ 19 سال میں ہو گئے میں نے آج تک حضرت صاحب کبھی یہ نہیں سنا کسی بندے نے اٹھ کے یہ کہا ہو یا ذرا دو شیر اللہ دی شان چاہیے دو شیر سنیا قبلہ آج تک کسی سنے قبلہ جی کدی کو تجربہ آیا ہے لیکن ہر محفل چا اٹھ کے کیا جاندہ ہے دو شیر ماں دی شان چ ماں یاد رب یاد ماں یاد ہے لیکن رب یاد اللہ شاہ جی سب تو متحق خدا سی یاد ہے قرآن کہہ رہا ہے کہ ماں سے محبت کرنی ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا نِشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ کہہ رہا ہے قرآن لیکن قرآن پھر ایک حد بھی مقرر کر رہا ہے قرآن پھر ایک حد بھی مقرر قرآن نے حد کیا مقرر کی ایک نام ہے کیا قُلْ إِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا مکان تک دا نام لیا سب دا نام لے کے ان اگوں منوان ترجمہ نہیں ہوئے گا مفہوم بیان ہوئے پھر اگوں کی کیا احب الیکم من اللہ سارے دا نام لے کے کی کیا ہے نا سارے نال پیار کرنا ہے لیکن اللہ نالو تھوڑا کرنا ہے قرآن کیا کہہ رہا ہے امی نال پیار کرنا ہے لیکن اللہ نالو قرآن کہہ رہا ہے پتر نال پیار کرنا ہے لیکن اللہ نالو قرآن کہہ رہا ہے بیوی نال پیار کرنا ہے لیکن اللہ نالو قرآن برابری کی اجازت بھی نہیں دیتا 19 سال ہو گئے مجھے سٹیجوں پہ قرآن کہہ رہا ہے ماں نالو پیار بوتا اللہ نال کرنا ہے لیکن کی یہ میرے کانوں نے ہر محفل میں یہ صدا سنی کسی نے اٹھ کے کہہ ہی دیا دو شیر ماں لئی لیکن آج تک کدی کسی نے اٹھ کے اے نہیں آکھیا دو شیر اللہ لئی بھی ایسا وینا دور اسی ہو دے تو اینا پل گئے آج پھر کی یہ سارے اندہ منن والا کوئی نہ کوئی ہے اور جدہ جدہ بھی کو منن والا ہے اتھے رونکاں بھی لیکن جے ویران ہے تو صرف ہوتا ہی کار ویران مزاران تے بھی جاؤ رونا کی عرصان تے بھی جاؤ رونا کی محفل میلاد مصطفیٰ تے آ بھی جاؤ لیکن فجر ویلے جدو دی واری آندی ہے تے رونق فجر ویلے جدو دی واری آندی ہے اللہ ساڑھا کام سی اللہ لے پاسے بلانا دیکھو نا قرآن نے ساڑھی کی ڈیٹی لگائی ادعو الى سبیل ربک بالحکمہ وہ انہوں بڑی حکمت نال اللہ وال بلاؤ لیکن کی یہ پتر اہل سنت شخصیات میں ایسی الجھی کہ بس اب شخصیت پرستی ہو رہی ہے خدا پرستی قبر پرستی دا ساڑھے تے الزام لگا ہے یقین ہے اللہ الحمدللہ ہے ایسی لیکن لگ گیا ساڑھے تے ٹائے گئے اس لیے پتر اللہ والے پاسے بلندے فرمایا فرید پورا بنا لڑائی لین آیا ہے کہ بندگی سے کرنا ہے بابا صاحب کہنے نے میں عرض کی تھی حضور لڑائی کیوں ہو گئی تو بابا صاحب فرمان لگے فرید تو بیٹھا سوچن دیا لائیں ایک کیوں دا ولی ہے کہ درخت نہ ٹول آئے تو درخت خشک رہ جائے اے ویخ میرے رب نے منہ طاقت دیتی ہے میں ایک نہیں میں دو نہیں میں 3 باری خشک درخت نو ہرا کر کے بخایا ہے لیکن فرید کمال خشک درخت نو ہرا کر دینا نہیں کمال اللہ دی رضا تے راضی ہو جانا ہے میرے سے طاقت ہے وے میں ہرا کر سکنا ہوں لیکن فرید او دی مرضی ہے کہ خشک ہی روے تے اپنا زور نہیں بکھانا او دی رضا تے راضی رہنا ہے پیری مریدی کا مقصود یہ ہے بندگی سکھی اور لیکن پتر آج میں ہونی ایتھے کسی نو کہا نا کہ اٹھ کے ماں دی شان بچ کوئی 2 شیر سنا دے تے سنے میرے تو ہی سارے نے رو پڑا تے جے میں ہونی کہا یار اٹھ کے ذرا کو 2 شیر حمد دے پڑھ تے کو تسی کی کرنا ہے سانو دسنا ہے کہ بس مکاؤ یہ میں نے بڑی دفعہ دیکھا ہے اماں واری اتھرو تے میں پھر کہہ رہا ہوں پتر ایک تے ساڑھے جڑے سامنے بیٹھے نے بڑے بڑے فلاسفر نے
ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਕਲਿੱਪ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਥੱਲੇ ਕਦੀ 20 ਪੜਿਆ ਕਰੋ, ਸਾਰੇ ਹੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਪੜੇ ਦੇ ਨੇ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਕਾਹਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਆਪੇ ਤਕਰੀਰ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਕਮੈਂਟ ਪੜ ਰਾੜ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਐਨੀ ਪੜੀ ਦੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਫਿਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪਿੱਛੇ ਕਿਉਂ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਅਸੀਂ, ਐਨੀ ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਪੜੀ ਹੈ। ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਨ ਚ ਤੇ ਜਨਾਬ ਮਾਹਿਰ ਹੈ ਮੇਰੀ ਕੌਮ, ਕੀੜੇ ਕੱਢਣ ਚ ਤੇ ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਮਾਹਿਰ ਹੈ। ਨੁਕਤਾ ਚੀਨੀ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਮੈਂ ਬਲੇਮ ਸਾਡਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਪੁੱਤਰ ਬ੍ਰੇਕ ਲਵਾ ਛੜੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੋਏ ਮਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਧਿਆਨ ਕਰੀ ਹੋਵੇ। ਮਾਂ ਉਹ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੋ ਬਿਸਤਰਾ ਗਿੱਲਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਅੰਮੀ ਗਿੱਲੇ ਪਾਸੇ ਆਪ ਹੀ ਪੈਂਦੀ ਸੀ ਤੇ ਸੁੱਕੇ ਪਾਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਉਂਦੀ ਸੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ, ਉਹਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਪੁੱਤਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ। ਲੇਕਿਨ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀ ਅਸੀਂ, ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਾਂ ਤੇ ਬ੍ਰੇਕ ਲੱਗ ਗਈ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਕੀ ਸੀ, ਉਹ ਚੱਲਿਆ, ਉਹ ਆਪੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦੀ, ਇੰਨਾ ਦਿਲ ਨਰਮ ਉਹਦਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੀਤਾ ਦਾ ਸੀ। ਹੈ ਗੱਲ ਮਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੁੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਤੇ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਤੱਕ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਮਾਂ ਤੇ ਰੁਕ ਗਏ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਬੁੱਢਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ, ਮਾਂ ਲਈ ਅਥਰੂ ਡਿੱਗਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਲਈ ਅਥਰੂ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਥੋੜੇ ਹੌਸਲੇ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨੇ ਪੈਣੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਾਮਾਂ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣ ਲਈ। ਜੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਅਥਰੂ ਡਿੱਗੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹਦੇ ਲਈ ਮਰਦੀ ਜਿੰਨੇ ਮਰਦੀ ਸੁੱਟ ਲੈ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੁੱਤਰ ਇਹਨਾਂ ਅਥਰੂਆਂ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਬਹੁਤਾ ਹੱਕਦਾਰ ਇਹਨਾਂ ਅਥਰੂਆਂ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬਹੁਤੇ ਹੱਕਦਾਰ ਸੋਹਣੇ ਪਾਕ ਮਹਬੂਬ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਇਸ ਲਈ ਪੁੱਤਰ ਆਓ ਇਸ ਪਾਸੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਾਮਾਂ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੋ ਪੁੱਤਰ। ਬੱਚੇ ਨਾਲ, ਧੀ ਨਾਲ, ਭਰਾ ਨਾਲ, ਭੈਣ ਨਾਲ, ਪਿਓ ਨਾਲ, ਮਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੋ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਰੁਕ ਗਏ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਆਪ ਸਭ को सलामत रखे, बाकरामत रखे। साढ़े भाई सरफराज बड़े मेरे मोहसिन मेरे वीर, अल्लाह साढ़े बुजुर्गों की कामिल बख्शिश फरमाए। नेक सन, साले सन, नमाजी सन। अगू फिर अल्लाह ने पोतरा हाफिज़ कुरान कर छड़िया है और रहमत हो गई। एक नवा खाता खुल गया, एक और नवा खाता खुल गया। अल्लाह इस बच्चे को कबूल फरमाए और सिर्फ हाफिज ही ना रहे बल्कि आलिम बाअमल हो। और फिर अल्लाह दे कुल दीन दा काम, इसलिए वो वाली गल मुकम्मल करिए तो फिर एंड कर छड़िए। ठीक है जी, 3 4 काफ़ी देर गल चलती रही और मसला मुक्या नहीं। फिर पिछू एक नमाजी उठ खलोता, उन्हें कहा बई गल है वे कि मैनू सी कि तुसी गल मुका लोगे, मैनू नहीं बोलना पैना, लेकिन मुकदी नहीं पे। बई फिर नमाज दोबारा पढ़ लीए क्योंकि रकतां 3 नहीं पढ़ियां ने। हुण जिहड़े 4 वाले सन वो कित्थे मन्नण, उन्हें कहा लै फिर दोबारा पढ़नी पैनी, अगे अड़ी औखी पढ़ी। उन्हें कहा बई गल है वे पहले भी 3 वाले है, जो तू कहना 3 पढ़ियां गई ने तो कोई दलील दे। उन्हें कहा दलील रहन दो जी, मान लो 3 नहीं पढ़ियां गई। उन्हें कहा नहीं दलील। उन्हें कहा दलील है वे कि बाहर मेरिया 4 दुकाना ने तो जो मैं सर की नमाज पढ़न आना वा ना तो हर रकत च मैं एक दुकान का खाता चेक करना होंगे, तो ये मैं 3 का ही किया, एक का रहिंदा है। क्योंकि असी इत्थे खलोते होंगे हाँ, लेकिन असी इत्थे हुंदे कोई भी नहीं है। कोई खाता चेक करता होंगे, कोई अपनी घर दी नूं लैके ते यू पार्क फिरदा हुंदा है। इसलिए दसा असी आओ इस पासे यार, जदों आओ स्विच ऑफ और बार बार चेक करो कि दिल नाल आया कि नहीं, ਇਹਦਾ बड़ा ध्यान करो। अरे साहब आज उम्मत लड़ रही है, हथ इत्थे बनने ने कि हथ आमीन उची कहनी है कि पिछे किरात करनी है कि ये गल्लां सारियां बात दी ने। इस तो पहले एक हदीस पा के और वो नमाज दी जान है। और मैं हैरान हाँ, चुप ने सारे हला सब तो ज्यादा जरूरत उहदे ते काम करन। और हदीस पाक की है, फरमाया ला सलाता इल्ला बिहुजूरिल क़ल्ब, ला सलाता इल्ला बिहुजूरिल क़ल्ब। जे दिल नाल नहीं आया ते नमाज दिल सने आया कले आया, क्योंकि एदे नाल ही साडी मुकत जे, बाकी असी दिल दरिया समुंदर दूंगे ते कौन दिलां दियां जाने। ਇਹਦੇ बगैर असी फरमाया बंदे किते नहीं समा सकते, जे समा सकने हैं तो तेरा दिल ही है। और असी नमाज ही बगैर दिल नूं पढ़न आ जांदे। इसलिए
दिल देना, दुरूशी पढ़ो ध्यान। और मुझे हज़रत साहब बड़ा शेर पसंद है माशाल्लाह, राजा बिशारा साहब भी आए हैं। अल्लाह ने इज़्ज़त दी है, अल्लाह हिफाजत करे, अल्लाह और दवे। बल्कि मेरे जिन्ने संगी बेली ने मैं तो सारे लिए ही दुआ कर, या अल्लाह इन्हें तो इंज दी रहमत करके ए इज्जत अगे भी सलामत रहे। या मज़ा तो फिर ही गेम का है, अल्लाह इन्हों दी इज्जतों अगे भी सलामत रखे, अल्लाह साढ़े को कम लवे, अल्लाह खिदमत इस्लाम दी और खिदमत पाकिस्तान दी तौफीक अता फरमाए। बड़िया सख्त हालातों तो गुजर रहे हैं, बड़िया ये बड़ी दुआ करया करो, बहुत सख्त हालात चो गुजर रहे। अल्लाह होना इनू कख भी नहीं। तराना हफीज जलंधरी ने लिखिया सी, लेकिन लिखवाण वाले उहदे कोल एंड ते कुछ ऐसा लिखवा गए, वो मेरा हौसला हो ही है। पूरा तराना लिख के ना हफीज जलंधरी एंड ते की लिखता है, साये खुदाए जुल जलाल, अल्लाह ज़ात वजूद तू पाक, तेरे दा वजूद ही नहीं, फिर उहदा साया कित्थों आ गया। लेकिन फिर जिदे ते साया है खुदाए जुल जलाल होए, उहदा कुछ बिगाड़ सकता है कोई? लेकिन हालात सख्त नहीं। मैं पहले कहना ना सा मुहम्मद ते अली ने बनाया, हूँ मैं ते भी कड़ छड़ी विचों, मैं कहना कख भी नहीं होना, कहना मुहम्मद अली ने बनाया इनू होना, लेकिन हालात सख्त नहीं। ज़ाहिर है जी, एक मुल्क है साडा, वेख्या जाता नहीं है, दर्द होंदी है। इसलिए दुआ करो अल्लाह साढ़े को कोई काम अपने मुल्क लिए, अपने इस्लाम ली कोई। गालिब का शेर है, मैनू बड़ा पसंद है, और एंड देते ही कमाल कर गया। शायद मैं अपनी गल तुहानू समझा सका। ज़ाहिर है जी, गालिब का एक अपना रंग सी मजाजी, किते को महबूब ने कोई ताना शाना मारिया होना, उन्हें कहा गालिब तेरे का तो साढ़े लिए टाइम ही कोई नहीं, जरा देखना मजाज में गालिब कहाँ तक गया, तो साडा कित्थे तक जाना बनता है। उन गालिब अगू फिर जवाब की देंदा, कहता है गोया मैं रहा रहीने सितम हाय रोजगार, तेरी गल ठीक है, मेरे को आजकल जरा टाइम नहीं, जरा मैं को पैसे शैसे कमान दिया लो। गोया मैं रहा रहीने सितम हाय रोजगार, तेरी गल ठीक है, लेकिन मेरी अगली गल भी तो सुनना। उन्हें क्या हो कि तो कहता गोया मैं रहा रहीने सितम हाय रोजगार, लेकिन तेरे ख्याल से गाफिल नहीं रहा। भावें लगा काम ही रहा, ध्यान मेरा तेरे वाल ही हुंदा सी। अल्लाह करे सानू इंदियां नमाज़ां मिल जान, नमाज भी पढ़ीए ते ध्यान भी उहदे वल होए। सानू इंज दे दरूद नसीब हो जान कि दरूद भी पढ़ीए ते ध्यान न भी रह सके। और पुत्र हो सकता है मैं कमो पेश 1 घंटा मैनू हो गया उदों दा अपनी और आप की तरबियत कर रहा वहाँ, किसी मस्जिद बह के भी मस्जिद होंदे, बल्कि अब तो हालात ये हैं सेने हरम च हो के भी सेने हरम होंदे, अब तो ये हालात है मदीना पाक हो के भी मदीना पाक होंदे। लेकिन पुत्र जे मालक मेहरबानी कर छड़न तो फिर ए रंग भी आंदे जे कि बंदा हुंदा बरेली है लेकिन हुंदा मदीना पाक है। आखिरी बात आला हजरत ने लिखा ना, क्या कहते हैं, फरमाते हैं जानो दिल होश व खिरत सब तो मदीने पहुंचे। मैं कहना हम मस्जिद पहुंचे लेकिन होशो खिरद नहीं हुआ। तो क्या कहते हैं जानो दिल होशो खिरद सब तो मदीने पहुंचे, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान गया। अल्लाह करे रंग सानू भी लगे। मेहनत जिस पुत्र पैसे लिए असी परेशान है, जिस रिस्क लिए असी परेशान है, ये तेरे मेरे परेशान होया तो मसला को हल होना। अदाई की हल है अल्लाह ते तवक्कुल, अल्लाह ते। मैं हज़रत साहब लोग मीर होने वाले वजीफे पुछ पुछ थक गए, तो मैं 10 थक गया, तो मीर फिर मुकेश अंबानी हो गया। असी फिर गरीब तो गरीब ही रहे। ये मीर होने वाले वजीफे पुछ पुछ थक गए, मैं 10 थक गया, तस्बीहां टुट गई, लेकिन मीर फिर बिल गेट्स ही हो गया। असी फिर गरीब तो गरीब ही रहे। और बिल्कुल पाकिस्तानियों ताड़ा मेरा यही हाल है, ना खुदा ही मिला, ना विशाल सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। ऐसा सोने पाक महबूब ने ऐसी तसल्ली दी सी, पता नहीं उम्मत नूं गल क्यों समझ। फरमाया एडी शिद्दत नाल तू अपने रिज़क नूं नहीं लभदा जिड्डी शिद्दत नाल तेरा रिज़क तैनूं लभदा है। और दुख ये है कि मेरी कौम
वजीफे भी किहदे लई पुछदी है जिहड़ा पहले ही इन्हां नूं लभण डिया ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਣ ਲਈ ਵਜ਼ੀਫੇ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਭ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਭਾਈ ਬੰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਉਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਲੱਭਣਾ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਲੱਭਣ ਲਈ ਵਜ਼ੀਫੇ ਪੜਨ ਡਿਆ ਉਹ ਚੱਲਿਆ ਕੋਈ ਵਜ਼ੀਫਾ ਪੜਨਾ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਨ ਲਈ ਪੜ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਬੰਦਗੀ ਲਈ ਪੜ ਕੋਈ ਹੁਜ਼ੂਰ ਦੀ ਗੁਲਾਮ ਨਿਕਲੋ ਪੁੱਤਰ ਨਸ਼ਾ ਕਿਹੜਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਪੜਿਆ ਮੁਕੇਸ਼ ਅੰਬਾਨੀ ਕਿਹੜਾ ਚਿੱਲਾ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹੜਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਕੀਤਾ ਬਿਲ ਗੇਟਸ ਨੇ ਦਰਸਾ खुदा दा वास्ता है नशामा तू निकलो बाहर और अपनी अल्लाह वाल रुजू करो दरअसल हुजूर दी गुलामी चाहो सही तोलो सही वेचो सही बोलो सही कहो सही आखो रब थानू बरकतां दे छड़ेगा अल्लाह फिर मैं दुआ आखिर में अल्लाह साडे बुजुर्गां दी बख्शिश फरमाए और साडे भाई सरफराज जिन्ने इन्हां दे हल होया ज़ाहिर है जी कि बशरी तकाज़े ने दिल अल्लाह दुखी दिलों को सुकून अता फरमाए अल्लाह दुखी दिलों को साढ़े शाह साहब बैठे हैं अल्लाह सलामत रखे राजा साहब लामा साहब किबला किबला पाई जवाब जिन्ने साढ़े अल्लाह तुहानू सारे सलामत रखे और अल्लाह जिवें इत्थे इकट्ठे हैं अल्लाह सानू उत्थे भी इकट्ठे करे नबी दे झंडे थले सारे इकट्ठे होइए खात्मा बिल खैर होए ईमान ते मरिए हुजूर दी शफात नसीब होए वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। सब आप तशरीफ़ रखिए अभी अजान होगी साथ ही सुन्नतें और साथ ही जमात होगी उसके बाद दुआ की जाएगी।